قصور کے ننھے ارباز محمود نے 13 سال کی عمر میں فزکس پر مقالہ لکھ کر نہ صرف کم عمر ترین مقالہ نگار ہونے کا احساس حاصل کر لیا بلکہ دنیا بھر میں پاکستان کا نام بھی روشن کر دیا۔ امریکی جریدہ انٹرنیشنل جرنل آف سائنٹیفک اینڈ انجینئرنگ ریسرچ نے دسمبر میں مقالہ شائع بھی کیا۔ دیکھیے مہر عبد الرحمان کی رپورٹ۔ یہ ہے قصور کے نواحی علاقے خڈیاں کا 13 سالہ ارباز محمود، جس نے فزکس پر سائنسی مکالمہ لکھ کر بڑے بڑوں کو حیران کر دیا۔ یہ سائنسی مکالمہ قوانین فزکس کی روح سے کائنات کے آغاز کے بابت لکھا گیا، جسے امریکی جریدے انٹرنیشنل جرنل آف سائنٹیفک انجینئرنگ ریسرچ نے دسمبر کے شمارے میں شائع کیا اور اشاعت پر تصدیقی سرٹیفکیٹ بھی جاری کیا۔ جماعت دہم کے طالب علم 13 سالہ ارباز نے مکالمہ لکھ کر کم عمر ترین مکالمہ نگار ہونے کا اعزاز بھی حاصل کر لیا۔ دیکھیں، میں نے اوریجن آف یونیورس کو ڈسکرائب کرنے کی کوشش کی ہے، اسپیشلائز ٹرم سے، کہ ہماری جو کائنات ہے، جو ہمارا یونیورس ہے، ہاؤ اٹ واز فارمڈ، میٹر کی کریشن، ٹائم، آل دیز تھنگز ور ڈسکسڈ ان مائی پیپر۔ ارباز کے والد کا کہنا ہے کہ انہیں اپنے بیٹے پر فخر ہے اور وہ امید کرتے ہیں ارباز آگے چل کر بھی ملک کا نام روشن کرے گا۔ پاکستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں، جس کا ثبوت کم عمر مقالہ نگار ارباز محمود نے دیا ہے۔ اگر حکومت ایسے باصلاحیت بچوں کی حوصلہ افزائی کرے تو یہ ننھے اسکالرز ملک و قوم کے لیے بڑی خدمت سر انجام دے سکتے ہیں۔